किसने आपको कह दिया कि आपकी दुआएं रद्द होंगी? सब खुद से ही सोच लिया है आपने। आपको लगता है ये हालात का अंदाज़ा जो आपने लगाया है क्या दुरुस्त है? यकीन जानिए अल्लाह सुब्हाने व तआला आपके गुमान से भी बेहतरीन आपके लिए सोच रहे हैं। आपने अल्लाह सुब्हाने व तआला का शुक्र अदा करते हुए अपनी दुआओं को जारी रखना है और इस मायूसी के सफ़र को अपनी ज़िंदगी में आने नहीं देना है। जो तवक्कुल का सफ़र है वही जो है ज़िंदगी को कामयाब बनाता है। आप चाहते हैं कि आपकी दुआएं जो हैं वो कबूल हो जाएं। मैंने तहज्जुद से तकदीरें बदलती हुई देखी हैं। बात तहज्जुद की है तो मोहब्बत से पढ़िएगा। जैसे ही ज़बान पर तहज्जुद का लफ्ज़ आता है यकीन कीजिए तहज्जुद बोलने से ही इंसान को सुकून मिल जाता है। और तहज्जुद की अज़ान जो है वो तो दिल की अज़ान है। लोग लाख कहें ये आपके लिए नामुमकिन है, आपके लिए कुछ अब नहीं हो सकता है। देख लो अब सब कुछ ख़त्म हो रहा है क्योंकि मौजिज़ात होते हैं। तहज्जुद के वक्त अगर आपकी आंख खुल जाती है तो वो बुलावा आसमान से आता है। कहीं आपको उम्मीद कोई नज़र नहीं आती है, हर तरफ अंधेरा नज़र आता है और आपको लगता है कि अब कुछ हो ही नहीं सकता है। तभी अल्लाह सुब्हाने व तआला आपको तहज्जुद की लगन लगा देते हैं और एक नई उम्मीद से जोड़ देते हैं। पहले अल्लाह सुब्हाने व तआला आपको किसी आजमाइश में डालकर अपने करीब करते हैं और फिर अल्लाह सुब्हाने व तआला आपको चुनते हैं। फिर एक एक कर कर असबाब बनाते जाते हैं और फिर अल्लाह सुब्हाने व तआला एक झटके में आपकी तमन्नाओं को और दुआओं को कबूल कर लेते हैं। बस अल्लाह सुब्हाने व तआला जो हैं सदियों का फासला लम्हों में जो है आपकी ज़िंदगी में मुकम्मल कर देते हैं। हालात खुद पैदा नहीं होते हैं, किसी का ज़िंदगी में आना और चले जाना इत्तफाक तो नहीं होता है। हर चीज़ में मसलिहत पोशीदा होती है। क्या किसी का दुआ में बार बार आ जाना क्या ये इत्तफाक हो सकता है? अब अल्लाह सुब्हाने व तआला अपनी तरफ से आपको दुआ की तौफीक दे रहे हैं, खींच के आपको नमाजों की तरफ ले आते हैं और जब बुलावा आसमान से आ जाता है तो फिर कैसी देरी। अल्लाह सुब्हाने व तआला आपके दिल की हर तमन्ना और दुआ को ज़रूर कबूल करेंगे। अल्लाह सुब्हाने व तआला सब्र करने वालों को पसंद फरमाते हैं ताकि अपने फजल से उन पर करम कर सकें और अल्लाह सुब्हाने व तआला के यहाँ कोई भी दुआ रद्द हो ही नहीं सकती है। आपको क्या लगता है जब रात सोने के लिए बनाई गई है और हर शख्स सुकून की नींद सो रहा होता है कि आंसू जो है वो बहते हैं तो अचानक से जहन में ख्याल आ जाता है कि क्यों ना मैं तहज्जुद के नवाफिल पढ़कर अल्लाह को राज़ी कर लूँ। और फिर जो कहानी तहज्जुद तक पहुँच जाती है ना वो कहानी तो बिल्कुल मुकम्मल होती ही है। यकीनन इंशाअल्लाह चाह से नसीब तक की जो दूरी है वो बस एक दुआ की है। तो यकीन जानिए अगर आपने अल्लाह पाक को राज़ी करना है तो तवक्कल रखिएगा अपनी दुआओं पर। जो कुछ आपको अल्लाह सुब्हाने व तआला ने पढ़ने की तौफीक अता फरमाई है तो उसको तवक्कल और यकीन के साथ पढ़िएगा। होगा नहीं होगा, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, इन सारी चीज़ों से बिल्कुल हट कर अपनी दुआओं को कीजिएगा और लोगों की बातों पर गौर मत कीजिएगा। अल्लाह सुब्हाने व तआला से ये जो आपके आंसू हैं ना ये ज़रूर कुन की सिफारिश कर देंगे और फिर एक दिन इंशाअल्लाह आपकी अधूरी कहानी मुकम्मल हो जाएगी। इंशाअल्लाह आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारी आज बहुत ही प्यारी सी जो 2 मिरेकल स्टोरीज आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी। पहली मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ तहज्जुद और सेकेंड मिरेकल स्टोरी जो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाली हूँ वो है मिरेकल ऑफ डेली अस्कार, जो कि अल्लाह सुब्हाने व तआला ने इनकी दुआओं को कबूल फरमाया है और अल्लाह सुब्हाने व तआला बेशक हर एक चीज़ कर देने पर कादिर हैं। और मेरी प्यारियों जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतएकार हूँ। अल्लाह सुब्हाने व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ करें कि अल्लाह सुब्हाने व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाएं, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारियों अब जो मिरेकल स्टोरी है मिरेकल ऑफ तहज्जुद वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं अस्सलामु अलैकुम, आप ही कैसी हैं आप? अल्लाह ताला आप सबको बहुत सारी खुशियां अता फरमाएं और आप सबके दिल की नेक तमन्नाओं को, दुआओं को कबूल फरमाएं, आमीन सुम्मा आमीन। आप ही ऐसा है कि मैं आपको जो हूँ अपने भाई की मिरेकल स्टोरी बताना चाहती हूँ जो कि मेरे भाई की ज़िंदगी में अल्लाह पाक ने मौजिज़ा किया है। थोड़ी सी आजमाइश आई थी लेकिन अल्लाह पाक ने उसके हक में बहुत ही बेहतरीन फ़ैसला किया और उसकी ज़िंदगी में बहुत ही प्यारा सा मौजिज़ा किया। तो आप ही ऐसा था कि मेरा भाई जो है शुरू से लेकर अभी तक जो है माशाल्लाह से पोजीशन होल्डर था और पढ़ने
پڑھنے میں بہت اچھا ہے۔ بھائی نے اپنے MBA کی ڈگری کو بہت ہی اچھے طریقے سے کمپلیٹ کیا، الحمدللہ ٹاپ اسٹوڈنٹس میں اس کا نام تھا۔ اللہ پاک کا یہ کرم تھا کہ اس کی لک بھی اتنی اچھی تھی کہ سب لوگ حیران ہو جاتے تھے۔ پھر جو میرا بھائی تھا ماشاءاللہ سے 5 وقت کا نمازی اور تہجد گزار تھا، کیونکہ ہمارے گھر کا ماحول بہت زیادہ جو ہے الحمدللہ اللہ کے کرم سے اسلامک ہے، تو ہم لوگ جو ہیں بچپن سے ہی ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے آئے ہیں کہ جیسے ہی اذان ہو نماز کو ادا کرو، رات کو تہجد جو ہے ادا کریں۔ بس اللہ پاک کا شکر اور کرم تھا۔ اس کے بعد ایسا تھا کہ بھائی نے جیسے کہ اپنی ڈگری کو کمپلیٹ کر لیا اور آپ ہی اس کے بعد بہت ہی اچھی جگہ پر جو ہے بھائی کو جاب مل گئی، اور وہاں پر جاب مل گئی جہاں پر کہہ لیں کہ آپ ہی کوئی اگر اپلائی کرے تو تقریباً 3 سے 4 بار بھی جو ہے سلیکشن نہیں ہو پاتی ہے، لیکن بھائی کی فرسٹ اٹیمپٹ میں ہی ماشاءاللہ سے وہاں پر سلیکشن ہو گئی اور بھائی کو جو ہے وہاں پر جوائننگ کے لیے کال آ گئی۔ اب آپ ہی ایسا تھا کہ بھائی کا جو رشتہ ہے خاندان میں ہی بچپن سے طے ہوا تھا۔ پھر وہ میری کزن جو ہے وہ بھائی کو ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ آپ جو الگ گھر لے لو، بڑی فیملی میں نہیں رہ سکتی ہوں، کیونکہ آپ ہی ہم 4 بہنیں اور 3 بھائی ہیں۔ تو بس ایسا تھا کہ اسی وجہ سے اس لڑکی نے بھائی کے ساتھ یہی ضد لگائی ہوئی تھی کہ بس اب آپ کی جاب ہو گئی ہے تو آپ نے سب سے پہلے جو ہے میرے لیے الگ گھر بنانا ہے۔ لیکن بھائی ہمیشہ اس کو سمجھاتے تھے اور پیار سے اس کو ٹیکل کرنے کی کوشش کرتے تھے اور کہتے تھے کہ نہیں دیکھو ایسا نہیں ہوتا ہے، جبکہ میرے بڑے بھائی کی شادی ہوئی ہے وہ بھی تو امی ابو اور بہنوں کے ساتھ ہی رہ رہے ہیں، تو ہم بھی یہیں رہیں گے۔ لیکن وہ جو میری کزن تھی اس کے تو خواب بھی الگ سے تھے۔ خیر آپ ہی اس کے بعد یہ ہوا کہ میرے بھائی کی طبیعت جو ہے بہت زیادہ ڈسٹرب رہنے لگ گئی تھی۔ امی کو لگتا تھا کہ بھائی پر شاید نظر ہے اور مسئلہ ہے کہ مائیں گھروں میں ہی ٹوٹکے وغیرہ کرنے لگ جاتی ہیں، تو بھائی کو جیسے ہی آپ ہی ٹیمپریچر فیل ہوتا تھا امی گھر سے کوئی نہ کوئی ٹوٹکا کر کر بھائی کو تھوڑی دیر کے لیے فرق آ جاتا تھا اور پھر ویسے ہی کنڈیشن ہو جاتی تھی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ بھائی کی آپ ہی آفس سے کال آتی ہے کہ ان کی بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ اب آپ ہی امی ابو جو ہیں فوراً سے ہاسپٹل جاتے ہیں، وہاں پر دیکھتے ہیں کہ بھائی کے جو ہے ڈاکٹرز نے ٹیسٹ وغیرہ کے لیے بتایا ہے، تو اب آپ ہی ابو بہت زیادہ پریشان بھی ہو گئے، امی بھی ہو گئی کہ یہ سارے ٹیسٹ کیوں ہو رہے ہیں۔ لیکن آپ ہی ڈاکٹرز کو کہیں نہ کہیں پر ایک چیز کا ڈاؤٹ تھا، تو وہ آپ ہی جو ڈاؤٹ تھا وہ بالکل صحیح تھا، اور آپ ہی جب بھائی کے ٹیسٹ کی رپورٹ آئی ہے تو میرے بھائی کو آپ ہی تھیلیسیمیا جو ہے وہ میجر ڈائگنوز ہو گیا۔ اب آپ کہہ لیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو گیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ بھائی بالکل ٹھیک ٹھاک تھے، لیکن جب یہ چیز ڈائگنوز ہوئی ہے تو وہ کہہ لیں کہ میجر کنڈیشن پہ تھی، اور بس پھر اس کے بعد بھائی کی حالت بہت ہی زیادہ خراب ہوتی جا رہی تھی۔ جتنا میرا بھائی جو ہے اپنی زندگی میں خوش تھا اور اللہ پاک کی دی ہوئی اس کو ہر چیز مل جاتی تھی اور اللہ پاک کے حکم سے اس کے پاس بہت اچھی جاب تھی، سب کچھ کہہ لیں کہ ایک سائڈ پر تھا، اور ہمارا بس نہیں چل رہا تھا کہ کسی طریقے سے اللہ پاک ہمارے بھائی کو ٹھیک کر دے، اور بس پھر اسی طریقے سے بھائی کی حالت اتنی زیادہ خراب ہوتی جا رہی تھی۔ 6 مہینوں کے اندر اندر بھائی کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہو گئی تھی کہ بھائی پہ چاند میں ہی نہیں آتے تھے۔ وہی جو ہے پیارا سا لڑکا ہے جس کو کہہ لے کہ آپ ہی پورا خاندان کہتا تھا اللہ پاک نے اس کی قسمت کتنی اچھی لکھی ہے۔ پھر آپ ہی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے جا رہے تھے، اور آپ ہی میرا بھائی اس تکلیف میں بھی بیڈ پر بھی تھا، اور آپ ہی 5 وقت کی نماز پڑھتا تھا، تہجد نماز کبھی نہیں چھوڑتا تھا، اللہ پاک سے دعا کرتا تھا کہ اللہ پاک نے یہ آزمائش مجھ پر بھیجی ہے تو اللہ پاک ہی جو ہے مجھے شفا عطا فرمائیں گے۔ لیکن آپ ہی کہتے ہیں نا کہ آزمائشیں جو ہوتی ہیں وہ انسانوں کا روپ بھی دکھا دیتی ہیں، تو جو کہ میری کزن تھی تو آپ ہی اس کزن نے اور اس کے گھر والوں نے کہا کہ دیکھیں اب تو آپ کا لڑکا جو ہے اس کنڈیشن میں آ چکا ہے، اب ہم جو ہے اپنی بیٹی کو کیسے دے سکتے ہیں، کل کو ہو سکتا ہے کوئی مزید مسئلے مسائل کھڑے ہو جائیں تو ہم اپنی بیٹی کی زندگی کو خطرے میں نہیں ڈال سکتے ہیں۔ لیکن آپ ہی بھائی اس وقت میں بھی مسکرا رہے تھے اور کہہ رہے تھے اللہ پاک خیر کریں گے، اور اللہ پاک کا کرم ہے کہ اللہ پاک نے ابھی سے ہی اس لڑکی کے بارے میں سب کچھ ہمیں بتا دیا ہے۔ اور پھر آپ یہ ساری باتیں ہمیں بھائی نے اس وقت میں بتائی کہ یہ سارا جو ہے بھائی کو فورس کیا کرتی تھی اور کہتی تھی کہ الگ گھر لے لو، لیکن آپ ہی اس مشکل وقت میں اس نے ہمارے بھائی کو چھوڑ دیا۔ اگر آپ اس مشکل وقت میں وہ ہمارے بھائی کا ساتھ بھی دیتی ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا، وہ جیسے رہنا چاہتی تھی وہ ویسے رہتی۔ بس پھر اس کے بعد آپ ہی ایسا تھا کہ بھائی کا 2 سال تک جو ہے علاج وغیرہ چل رہا تھا، بہت ہی ایکسپینسو علاج تھا، لیکن آپ ہی اللہ کا شکر یہ تھا کہ میرے ابو کو اللہ پاک نے اتنا کچھ دیا تھا جو کہ ہم اس علاج کو افورڈ کر سکتے تھے۔ اللہ پاک آپ ہی بس بھائی کو صحت دے دیں، یہی دن رات دعا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ پاک یہ آزمائش کسی طریقے سے ٹل جائے اور بھائی بالکل ویسے ہی ہو جائیں جیسے پہلے تھے۔ اب آپ ہی بھائی کی شدت اتنی زیادہ ہو چکی تھی عبادت میں، اس تکلیف کے باوجود جو ہے آپ ہی بھائی بہت زیادہ مسلسل جو ہے اللہ پاک سے دعا کرتے رہتے تھے، اور ہر وقت آپ ہی بھائی کے ہاتھ میں پیارا سا قرآن پاک ہوتا تھا جو کہ آپ ہی
بھائی ترجمے کے ساتھ پڑھتے رہتے تھے اور آپ ہی تہجد کی نماز تو اتنی طویل پڑھتے تھے کہ امی کہتی بھی تھی کہ دیکھو رات کا وقت ہے، تم آرام کر لیا کرو، لیکن وہ کہتے تھے جو اللہ پاک کے سجدوں میں ہی سکون آتا ہے۔ میرے بھائی کا جو توکل اللہ پاک پر تھا اور جو اللہ پاک سے میرے بھائی کے دل میں محبت تھی، اللہ پاک نے اس کو کیسے شفا نہیں دینی تھی۔ الحمدللہ آپ ہی کچھ وقت تو لگا، لیکن اللہ پاک نے بہت ہی بہترین ڈاکٹرز کا وسیلہ بنا دیا اور آپ ہی تہجد کی نماز پڑھنے سے اللہ پاک کا شکر ہے کہ جہاں پر آپ ہی کہہ لیں میجر سے آپ ہی 50% جو تھا وہ مائنر کی طرف آ رہا تھا اور آہستہ آہستہ اللہ پاک شفا دے رہے تھے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو بیماری ہوتی ہے یہ تھوڑی کریٹیکل بھی ہوتی ہے، لیکن آپ یقین کریں میرا بھائی اتنی ہمت والا تھا، جب بھی ڈاکٹرز کے پاس جاتا تھا ڈاکٹرز اس سے ہمت حاصل کرتے تھے اور اس کی مثال جو ہے دوسرے پیشنٹس کو دیا کرتے تھے۔ بس پھر آپ ہی اللہ پاک کا شکر ہے کہ بھائی بہتری کی طرف آ رہے تھے اور اب آپ ہی اللہ پاک کا کرنا ایسا ہوا کہ جس ہاسپٹل میں بھائی ایڈمٹ تھے اور آنا جانا لگا رہتا تھا وہیں پر آپ ہی ایک نرس تھیں اور وہ میری امی کو بہت ہی زیادہ پسند آ گئی اور بہت ہی چھوٹی سی ایج کی پیاری سی لڑکی تھی، تو آپ یقین کریں کہ جب بھی ہم لوگ جاتے تھے تو ہم لوگ کو بہت ہی پسند تھی اور آپ ہی اتنی ماشاءاللہ سے نیک لڑکی تھی وہ۔ تو بس پھر آپ ہی اس سے میری امی نے اس کے گھر کے بارے میں پوچھا اور ڈیٹیل وغیرہ لی اور اس کے بعد جو ہے آپ ہی لوگ ڈرتے ڈرتے جو ہے ان کے گھر رشتہ لینے کے لیے چلے گئے۔ پھر وہ لڑکی نے خود جو ہے اپنے گھر والوں کو ہمارے بارے میں بتایا ہوا تھا تو کس طرح کی نیچر کے ہیں۔ اللہ پاک نے تہجد کی نماز پڑھنے سے میرے بھائی کو نہ کہ صرف شفا عطا فرمائی بلکہ ایک بہت ہی پیاری لڑکی کا جو اس کی زندگی میں اسباب بنے ہیں۔ الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ آپ ہی ان لوگوں نے ہمارے بھائی کی ایک ایک چیز کو سمجھنے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا کہ یہ تو اللہ کی طرف سے سب کچھ ہوتا ہے اور اللہ ہی جو ہے شفا دینے والا ہے۔ تو بس پھر آپ ہی اس کے گھر والوں نے ہمارا ساتھ دیا اور بس پھر آپ ہی اللہ پاک کا شکر یہ ہوا کہ ہمارے بھائی کی بہت دھوم دھام کے ساتھ شادی ہو گئی اور آپ ہی جس کزن نے میرے بھائی کو چھوڑا تھا اس کو بہت زیادہ پچھتاوا بھی ہوا کہ اس نے ایسا کیوں کیا، کہ اللہ پاک تو حقیقت کو جانتے ہیں۔ اللہ پاک کو پتا تھا کہ میرا بھائی جو ہے اچھی نیت کا مالک ہے اور 5 وقت کا نمازی ہے۔ اللہ پاک آپ ہی میری کزن کا نصیب بھی اچھا کرے اور آپ ہی اللہ کا یہ شکر ہے کہ آج ہم اپنے بھائی اور بھابھی کو ایک دوسرے کے ساتھ خوش دیکھتے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ ہی رہتے ہیں، تو ہم اللہ پاک کا ہر لمحے میں شکر ادا کرتے ہیں جس طریقے سے میری بھابھی بھائی کا خیال رکھتی ہیں۔ الحمدللہ آپ کی بہنوں کے دلوں کی دعاؤں کو بھی قبول فرمائے اور جو بھائی اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں یا جو بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں وہ اللہ پاک کے قریب ہو جائیں۔ بے شک جتنی بڑی آزمائش ہو، جتنی بڑی مشکل ہو، اللہ پاک سے تہجد کے وقت میں جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے۔ اللہ پاک نے اس مشکل وقت سے بھی ہمیں نکال دیا اور ہمارے لیے بھی آسانیاں ہوئی، بھائی کے لیے بھی آسانیاں ہوئی، کہ اتنی آسانیاں ہوئی کہ اللہ پاک نے اس لڑکی کا وسیلہ جو ہے میرے بھائی کے لیے وہاں ہاسپٹل میں ہی بنا دیا۔ الحمدللہ اللہ پاک ہر کسی کو بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے اور اللہ پاک آپ کے پیارے بیٹے حسنین کا بھی بہت نیک نصیب کرے اور اس کو بھی بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ میری بہن، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ پاک آپ کے بھائی کو بہت بہت لمبی زندگی دے، شفا عطا فرمائے اور بہت ساری خوشیاں جو ہیں اللہ پاک آپ کو، آپ کی فیملی کو، آمین ثم آمین۔ اور میری پیاری بہن بہت شکریہ اپنے بھائی کی اتنی موٹیویشنل جو میریکل سٹوری ہے ہم تک پہنچائی ہے۔ تو میری پیاریوں آپ لوگ بھی اگر تہجد کی نماز نہیں پڑھتے ہیں یا جو بھائی مجھے سن رہے ہیں اگر وہ نہیں ابھی تک پڑھتے ہیں تو پلیز اپنی زندگی کے جتنے ایکسکیوزز ہیں نا ان کو ایک طرف رکھ کر تہجد کی نماز کو اپنی زندگی میں شامل کر لیجئے اور اللہ پاک سے دعا کیا کریں۔ آج کل سردیاں ہیں لیکن تہجد اور فجر کی نماز کو آپ لوگ بالکل بھی مت چھوڑیں اور اللہ پاک جو ہے آپ کی دعاؤں کو ضرور قبول کریں گے۔ جب آپ اللہ پاک کی محبت کو پہلے اہمیت دیں گے تو اللہ پاک کی دنیاوی محبتیں اور اللہ پاک کی دنیاوی جتنی بھی چیزیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گی، لیکن اللہ کو راضی کر لیں۔ اللہ پاک ہماری دنیا اور آخرت دونوں جہاں بہترین کرے اور اللہ پاک ہمیں سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جو سیکنڈ میریکل سٹوری ہے میریکل آف ڈیلی اذکار وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم، آپ ہی امید ہے حسنین اور آپ سب جو ہیں خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کے دل کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ بھی میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی آپ کی ویڈیو سے ہم سب کو بہت زیادہ ہمت اور حوصلہ ملتا ہے، کبھی دل پریشان بھی ہو جاتا ہے تو آپ کی میریکل سٹوریز آ جاتی ہیں۔ میں ایک دن بہت زیادہ پریشان بیٹھی ہوئی تھی، ایسے ہی یوٹیوب پہ اسلامک
एक वीडियोस देख रही थी, तभी आपकी एक वीडियो सामने आई, मैंने देखी, तब से आपको फॉलो कर रही हूँ। तकरीबन 1 साल हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब मैं आपको अपनी मोटिवेशनल स्टोरी बताना चाहती हूँ। हम 2 बहनें और 1 भाई हैं। मेरी फूफो की छोटी वाली बेटी है, उनको आप ही कह लें कि मेरे अम्मी अब्बू ने ही पाला था, तो हम मिलाकर जो है 3 बहनें बनती हैं। तो उसको हमने हमेशा अपनी बहन ही माना है। फूफो की बेटी थी, उसकी शादी जो है मेरे अम्मी अब्बू ने की। माशाल्लाह वो अपने घर में बहुत खुश है। अब्बू जो है वो टेलर का काम करते थे। तो आप ही मेरे अब्बू चाहते थे कि हम जो 3 बहन भाई हैं, हम अपनी स्टडीज को जो है आगे साइंस में बढ़ाएं। वो हमारे घर के कमाने वाले वाहिद इंसान थे। हम 3 बहन भाइयों को बहुत ही अच्छी तालीम दे रहे थे। तो आप स्टडीज के लिए पैसों की जरूरत हमें बहुत ज्यादा थी, जिसकी वजह से मेरे अब्बू पर काफी अच्छा खासा कर्जा हो चुका था। कॉलेज में जो स्कॉलरशिप थी वो फ्री में हो गई। बस आप ही अल्लाह पाक ने मेरा साथ दिया। मेरे भाई बहन की स्टडीज पे बहुत खर्चा हो गया। अब आप ही भाई की भी स्टडीज खत्म हो गई, उसके बाद जॉब भी लग गई। इनकम कहने के इतनी आती नहीं थी जितनी चली जाती थी। तो मैंने सोचा कि अब मैं खुद कुछ करती हूँ। अब मेरा ख्वाब और मेरे अब्बू का ख्वाब ये था कि हम पैथोलॉजी लेबोरेटरी जो है वो ओपन करना चाहते थे। उसमें काफी खर्चा था, समझ ले कि लाखों रुपए जो है वो लग जाते हैं। लेकिन मैंने अपने अब्बू से कहा कि अब्बू अल्लाह पाक हमारी मदद करेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह पाक हमारे इस ख्वाब को जरूर पूरा करेंगे। जो हाथ की वजह से काफी लड़ाई झगड़े का सामना भी हमें करना पड़ा। सब लोग कहते थे कि इसकी शादी की एज है और इतना बड़ा जो रिस्क है वो हम कैसे लें। लेकिन आप ही मैं अल्लाह ताला से दुआ करती जा रही थी और आप ही मैं नमाज कभी नहीं छोड़ती थी। अल्लाह पाक आपने ही रास्ते दिखाने हैं। फिर मैं आप ही दूसरे शहर में जो है वो चली गई प्रैक्टिस के लिए। वहां पर मेरे कजन के हस्बैंड है, मुझे एक लैब में लगवाया प्रैक्टिस के लिए। आप ही उस लैब का जो माहौल था वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं था। इसी वजह से आप ही मैंने जो है जॉब को छोड़ दिया। एक ही दिन गई थी वहां पर, दूसरे दिन आप ही मैं घर पर बैठ गई। हम 3 बहन भाई सिटी में रह रहे थे, जो कि अपनी एजुकेशन के सिलसिले में थे। अपने बहन भाइयों का ख्याल रखती थी, घर के काम वगैरह करती थी और नमाज में ज्यादातर वक्त को स्पेंड किया करती थी। अल्लाह पाक से दुआ करती थी कि अल्लाह पाक कोई रास्ता बना दे, आप तो सब कुछ कर सकते हैं। सारे लेबोरेटरी में अपने मैंने सीवीज वगैरह को भेज दिया था कि कहीं ना कहीं से मुझे कॉल ही आ जाएगी। पास में एक हॉस्पिटल था, वहां पर भी अपनी सीवी को सबमिट करवाना था। फुप्पो की बेटी है, उनका घर भी पास ही था। मेरी बहन की तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी, तो जो मेरे बहनोई हैं वो बहन को लेकर हॉस्पिटल गए थे और वहां पर उन्होंने जो है मेरे सिलसिले में डॉक्टर से बात की थी। जिस लेबोरेटरी का बताया था वहां पे मैंने प्रैक्टिस के लिए अप्लाई कर दिया। दुआ करती रहती थी अल्लाह पाक से, अल्लाह पाक आप हमारे हालात जानते हैं, अल्लाह पाक मेरे दिल की दुआओं को कबूल कर लीजिए और वहां से वसीले बना दीजिए जहां से अल्लाह पाक हमने सोचा भी नहीं है। और फिर आप ही दुआ करती थी कि जो कि रुकावटें हमारे बीच में आई हुई हैं, जो कि मेरा ख्वाब है कि मैं लेबोरेटरी को ओपन कर सकूं, तो उसके लिए आप ही बस अल्लाह ताला से दुआ करती रहती थी। एक तस्बीह जो है मैं दरूद इब्राहिम की पढ़ा करती थी, एक तस्बीह जो है मैं इस अस्कार की पढ़ती थी जो कि मैं आपको भेज रही हूँ, और आप ही अस्तगफिरुल्लाह बहुत ज्यादा पढ़ा करती थी। और बस आप ही मायूसी से अल्लाह पाक ने मुझे निकाल दिया। तो सोचकर जिस मायूसी में मैं जा रही थी, अल्लाह पाक के कलाम से मुझे जो है ना कि सिर्फ आप ही जहनी सुकून मिलता था, बल्कि ऐसा लगता था कि अल्लाह पाक जरूर मेरी मदद फरमाएंगे। और आप ही फिर रिस्क के लिए जो है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। फजर की नमाज के वक्त 2 सुन्नत और 2 फर्ज के दरमियान जो है ये तस्बीह करनी है, जो कि आप ही मैंने आपको अस्कार के बारे में बताया है। बस फिर आप ही नियत और दिल साफ होना चाहिए। अल्लाह पाक रास्ते जरूर बनाते हैं और वहां से अल्लाह पाक मंजिलें आसान कर देते हैं, जहां से इंसान को लगता है कि अब कुछ नहीं हो सकता है। बहुत लोगों ने गिराया भी आप ही, लेकिन अल्लाह पाक ने हमें गिरने नहीं दिया। बस फिर आप ही जैसे कि ये सब कुछ मैं पढ़ रही थी, पाक को हमारे हालात के बारे में मालूम था। फिर ऐसा हुआ कि जो कुछ मैं पढ़ रही थी, अल्लाह पाक की मदद ऐसे आई है कि 15 दिनों में मेरे लिए शॉप का इंतजाम हो गया और आप ही बस काम वगैरह वहां पर करवाया। और ओपनिंग के टाइम पर आप ही जब पैसों की जरूरत थी इन्वेस्ट करने के लिए, तो मान लीजिए कि 1 रुपया भी नहीं था। सब कुछ कैसे हो गया हमें नहीं पता और ना ही हमें मालूम है। बस अल्लाह पाक ने गायब से मदद भेज दी हमारे लिए। मैंने आप ही लेबोरेटरी ओपन की है और 5 साल हो गए हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा सारा कर्जा वगैरह भी खत्म हो गया। जैसे कि मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जिस तरह मैं पढ़ती थी, मैं ऐसे पढ़ती थी कि क्या भी फजर की 2 सुन्नत और 2 फर्ज के दरमियान जो है ये तस्बीह किया करती थी, जो कि मैंने आपको पहले बताई है। और आप ही स्क्रीन पर भी शेयर कर दीजिएगा। अस्तगफार पढ़ती थी, दरूद इब्राहिम पढ़ा करती थी। अल्हम्दुलिल्लाह आप ही अल्लाह पाक आसानियां फरमाने वाले हैं और अल्लाह पाक सबके लिए आसानियां फरमाए, जैसे अल्लाह पाक ने हमारे लिए मौजज़ा किया है। अभी ये बात भी कहना चाहूंगी कि लड़कियों के लिए जो है फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। कहीं पर भी जॉब मिल सकती है तो कभी हिम्मत ना हारें, अपने लिए कुछ करें और अपने
اخراجات کو خود پورا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ پاک کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ میں تو اس قابل نہیں تھی جو اللہ پاک نے میری زندگی میں معجزہ کیا۔ تھوڑے عرصے سے جو ہے پریشان ہوں کیونکہ لوگ جو ہے مجھے تانے دیتے ہیں اور طنز کرتے ہیں، تو بس آپ دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک مجھے نیک محرم بھی عطا کرے۔ آپ کی ویڈیوز جو ہے اپنے پیشنٹس کو، فرینڈ فیملی ممبرس کو بہت زیادہ شیئر کرتی ہوں تاکہ ان کی بھی مدد ہو سکے۔ اللہ پاک بہترین وسیلے بنانے والے ہیں۔ آپ سب کے لیے، حسنین کے لیے بہت ساری دعائیں کرتی ہوں، اللہ پاک قبول فرمانے والے ہیں۔ جب اللہ پاک نے اس وقت میں اکیلا نہیں چھوڑا ہے تو اللہ پاک ابھی بھی اکیلا نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہم سب سے راضی ہوں، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری بہن، بہت بہت شکریہ۔ اللہ پاک آپ کو بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے اور اللہ پاک آپ کے دل کی ہر دعا کو قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیاریو دیکھیے نا اللہ پاک نے کیسے ان کے لیے معجزہ کیا، خود کی لیبارٹری کھول لی۔ اللہ پاک ان کی مدد فرمائے اور اللہ پاک ان کو بہت کامیاب کریں اور بہت ہی محنت کرنے والی یہ بچی ہیں، ان کی زندگی کی ساری پریشانیوں کو، مشکلات کو حل فرمائے اور اللہ پاک ان کو بہت بہت خوشیاں عطا فرمائے جو انہوں نے اتنی پیاری میریکل سٹوری اور اتنی موٹیویٹڈ میریکل سٹوری ہم تک پہنچائی ہے۔ اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں فرمائے اور اللہ پاک بہترین طریقے سے وسیلے بنائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریو اگر کسی کے اوپر بھی کوئی بھی قرضہ ہے یا کوئی بھی ایسی پرابلم ہے تو جیسے کہ انہوں نے بتایا ہے، جو تسبیحات انہوں نے بتائی ہیں وہ آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں شامل کر سکتی ہیں، اور اگر ارد گرد میں کوئی بھی جو ہے ایسی سچویشن سے گزر رہے ہیں، پریشان ہیں، تو ان کو بھی ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ کسی کی بھی جو ہے آپ کے وسیلے سے مدد ہو سکے۔ اللہ پاک جو ہے بہترین جاننے والے ہیں اور اللہ پاک ہی جو ہے بہترین حل عطا فرماتے ہیں۔ بے شک میری پیاریو آپ سب کے لیے ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب کو بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے، بہت بہت ایک نصیب ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالی جو بھائی مجھے سنتے ہیں ان کے دلوں کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول و منظور فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ان بہنوں کو نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے جو اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے، کسی دین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب پر اپنا خاص کرم فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے۔ کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ و تعالی مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریو اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں حسنین، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔